45 سالہ حاجانی مچھلیوں اور کیکڑوں کے شکار سے اپنا گزر بسر کرتی تھیں، لیکن ان دنوں ان کا وقت جھیل کنارے بیٹھ کر گاؤں کی دیگر خواتین کو شکار کرتا دیکھ کر گزرتا ہے۔ 24 برس قبل ان کی زندگی پرسکون تھی، لیکن ہیپاٹائٹس میں مبتلا ہونے کے باعث اب ان کا روزگار متاثر ہو چکا ہے۔ بس مجھے مرد ہو تارے مگر گھر میں اگر مرد ہو تو وہ مزدوری کرے گا، لیکن میرے ساتھ ایسا نہیں ہے۔ زندگی میں بہت دکھ ہے، میرا ایک ہی بیٹا ہے جو معذور ہے، میں ہی کمانے والی ہوں اور اب بیمار پڑ گئی ہوں، بینائی متاثر ہے، جگر کے عارضے میں مبتلا ہوں، اس لیے شکار پر نہیں جا پائی، لوگوں سے مانگ کر اپنا اور معذور بیٹے کا پیٹ بھر لیتی ہوں۔ مجھ پر زندگی بہت تنگ ہو گئی ہے۔ یہ ضلع سجاول کی یونین کونسل کرملک ہے، جہاں 100 سے زائد خواتین ماہی گیری کے پیشے سے وابستہ دکھائی دیتی ہیں، جس کی ایک وجہ 1999 میں آنے والا وہ سمندری طوفان ہے جس نے ساحلی پٹی پر بسنے والے درجنوں ماہی گیروں کی جان اس وقت لی جب وہ شکار پر تھے۔ اس حادثے کے بعد بیشتر خواتین آج اکیلے اپنے گھر کی کفالت کا بوجھ اٹھائے ہوئے ہیں۔ ماحولیاتی تبدیلی ہو یا کوئی بھی قدرتی آفت، اس کا شکار سب سے زیادہ عورتیں اور بچے ہوتے ہیں۔ مئی 1999 میں آنے والے سمندری طوفان 02A نے یہاں بھی سینکڑوں گھر اجاڑے۔ ایک اندازے کے مطابق اس طوفان سے ساحلی پٹی پر رہنے والے 600,000 سے زائد افراد متاثر ہوئے، 82,000 سے زائد مکان تباہ اور 191 ماہی گیر ہلاک اور لاپتہ بھی ہوئے۔ 65 سالہ اوڈی بھی اسی طوفان میں لاپتہ ہونے والے ایک ماہی گیر کی ماں ہیں جو اپنے بیٹے کے بچوں کا سہارا ہیں۔ گھر اب ٹوٹی، طوفان اتنا شدید تھا کہ گھر ٹوٹ گیا۔ اس وقت بیٹا شکار پر گیا ہوا تھا، وہ طوفان میں پھنسنے اور کشتی ٹوٹنے کے سبب پانی میں ڈوب کر مر گیا۔ جب طوفان تھاما تو میں اس کے بچوں کو لے کر محفوظ جگہ پہنچی، تب سے اب تک میں ان بچوں کے ساتھ ہوں۔ بچائی دو بیٹیوں کی ماں ہیں، ان کی شادی کو 4 برس ہوئے تھے جب ان کے شوہر اس طوفان کی نظر ہو گئے۔ بچائی بھی روزانہ گاؤں سے دور کاجری واری کوری جھیل میں شکار کے لیے جاتی ہیں۔ تکلیف بہت ہے، گزر بسر کرنے کے لیے کام کرنا پڑتا ہے، لیکن نہ تو کشتی ہے نہ بہتر جال جو شکار اچھا مل سکے۔ تھوڑے بہت پیسے ملتے ہیں، اس سے گھر کا راشن ہی لا سکتی ہوں۔ اس مہنگائی کی وجہ سے میں نے اپنی ایک بیٹی رشتے داروں کو دے دی، کیونکہ میں اپنے کنبے کا خرچہ نہیں اٹھا سکتی۔ ٹھٹا بدین کے ساحلی علاقے صرف طوفان ہی نہیں، ماحولیاتی تبدیلی کا بھی سامنا کر رہے ہیں۔ جیسے سجال کی 35 لاکھ اور کیٹی بندر کھارو چھان یا وہ ٹھٹا کی کوئی 15 لاکھ زمین وہ سمندر نکل چکا، لوگوں نے بڑے پیمانے پر نقل مکانی کی۔ 19 مئی 1999 کو جو طوفان آیا وہ انہوں نے تیل جیسا چھڑکا گیا، تیل کا کام کیا، اس سے بڑی تباہی ہوئی اس علاقے میں۔ یہ جاتی اس کا مرکز تھا نا، ویسے وہ بھارت گجرات سے ہوتا ہوا جاتی میں آیا 19 مئی 1999 کو۔ یہاں کے لوگ جو ہمارے ماہی گیر ہیں اور یا جو کھیتی باڑی کرتے، وہ کوئی 500 سے زیادہ لوگ جو نا فوت اور گم ہو گئے ہیں۔ سنہری عیسیٰ اس گاؤں کی وہ خوش قسمت خاتون ہیں جن کے شوہر اس طوفان میں محفوظ رہے، لیکن اپنے شوہر کے ساتھ مل کر وہ بھی اپنے بڑے کنبے کی کفالت کے لیے کام کرتی ہیں۔ ان کے لیے مچھلیوں کا شکار گھر کی تنگ دستی دور کرنے کا واحد ذریعہ ہے۔ مہنگائی جو دور کرو خراب لگو، مہنگائی بہت زیادہ ہے، تبھی کمانے کے لیے کام کر رہی ہوں۔ کبھی ہمیں 10 بج جاتے ہیں، کبھی 12 بج جاتے ہیں، کبھی قسمت سے 5 کلو مچھلی بھی مل جاتی ہے تو کبھی 2.5 کلو، کبھی کبھار تو خالی ہاتھ ہی جانا پڑتا ہے، تو جو پیسے بچت کے لیے رکھے ہوتے ہیں وہی خرچ کرنے پڑ جاتے ہیں۔ شدید مصائب کے باوجود خوراک کی کمی اور ہیپاٹائٹس کا شکار حاجانی پر امید ہیں کہ وہ جلد محنت مزدوری کرنے کے قابل ہو جائیں گی۔ اگر میں ٹھیک رہتی تو مزدوری کر سکتی، بچے کو پالتی، اس کے لیے کچھ اچھا کرتی، لیکن اب میں چاہ کر بھی کچھ نہیں کر پا رہی۔ میں یہ چاہتی ہوں کہ جلدی سے ٹھیک ہو جاؤں اور پھر سے شکار پر جاؤں، تاکہ مجھے کسی کی مدد نہ لینی پڑے اور مزدوری سے پیٹ بھروں۔ شدید گرم اور سرد موسم میں گھنٹوں شکار کے انتظار میں پانی میں کھڑی یہ عورتیں اپنے گھروں کی کفیل ہیں۔ وہیں دوسری جانب یہ گوٹ اب ان باہمت عورتوں کے دم سے جانا جاتا ہے جنہوں نے طوفان میں اپنا سب کچھ گنوانے کے باوجود بھی اپنے بچوں اور خاندانوں کو بکھرنے سے بچائے رکھا۔ سدرا ڈار، وائس آف امریکہ، ضلع سجاول، سندھ۔